अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं सैयद अमीनुल कादरी साहब की एक वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहना। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कल क्या है? ये कल किसे कहते हैं? ये कल जो है क़यामत का दिन है। ये कल जो है मैदान महशर है। ये कल जो है अल्लाहु अकबर वो दिन है जिस दिन अल्लाहु अकबर हर इंसान को अल्लाह की बारगाह में खड़े होना है। ये कौन सा कल है जिस दिन अल्लाहु अकबर कोई माँ किसी बेटे के काम नहीं आएगी। ये कल वो कल है अल्लाहु अकबर जिस दिन कोई बाप किसी बेटे के काम नहीं आएगा। अल्लाहु अकबर भाई भाई से रिश्ता तोड़ता नजर आएगा। अल्लाहु अकबर इंसान का हाल ये होगा। अल्लाह के सच्चे रसूल सादिक मज़दूक गैब का नबी मुस्तफा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मेरे और तुम्हारे आका इरशाद फरमाते हैं, जब लोग क़यामत के दिन उठेंगे अल्लाहु अकबर तो लोगों के बदन पर कपड़ा तक नहीं होगा। जरा तवज्जो फरमाएं, जरा गौर तो करें। वो साथ आने वाली है अल्लाहु अकबर, वो वक्त आने वाला है, वो टाइम आने वाला है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों सच्चे रसूल सादिक व मज़दूक मुस्तफा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क़यामत के दिन इंसान के बदन पर कपड़ा तक नहीं होगा। अल्लाहु अकबर। और जब इंसान अपनी कब्रों से उठेंगे ऐसा लगेगा कि अल्लाहु अकबर वो नशे में है। हालांकि वो नशे में नहीं होंगे, लेकिन नशे वाले की हालत कैसी होती है? अल्लाहु अकबर बिखरे बिखरे बाल, उतरा उतरा सा चेहरा, चेहरों के ऊपर जो है वहशत चेहरों से टपकती है। अल्लाहु अकबर इरशाद फरमाया मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यूं लोगों का हाल होगा जैसे वो नशे में है। हालांकि कोई नशे में नहीं होगा, न बदन पे कपड़ा है, नशे के अंदर वो नजर आएंगे मगर नशे में होंगे नहीं। और मेरे सच्चे रसूल सादिक व मज़दूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाहु अकबर इंसान और इंसान के सर और सूरज के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला होगा। अपने नबी की बात मानते हो, हुजूर की बात पर यकीन है तो मुस्तफा जाने रहमत फरमा रहे हैं, जिसके कहने से अल्लाह को एक माना, जिसके कहने से कुरान को अल्लाह की किताब माना, जिसके कहने से रसूलों के सिलसिले को माना, जिसके कहने से दीन इस्लाम को हक माना। लोगों अपनी फिक्र कर लो, यहाँ कुछ भी करो, लेकिन एक दिन वो है जिसे यौमे क़यामत कहते हैं, मैदान महशर कहते हैं। सुनो सुनो, तुम्हारे और मेरे नबी का फरमान, इरशाद फरमाया इंसान के सर और सूरज के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला होगा। जरा गौर करो मेरे भाइयों, पढ़े लिखे लोग हो, अल्लाह ने शऊर दिया, डिस्कवरी का जमाना है। अल्लाहु अकबर आज सूरज कहाँ पर है? सूरज आज चौथे आसमान पर है और आज सूरज पीठ की तरफ से चमक रहा है। सूरज आज अपने चेहरे की तरफ से नहीं चमक रहा है, बल्कि आज सूरज चौथे आसमान पर अपनी पीठ की तरफ से चमक रहा है। मेरे भाइयों बताओ, जब पीठ की तरफ से सूरज चमक रहा है तो उसकी तमाज़ा का आलम क्या है? चौथे आसमान पर सूरज बेनकाब होता है तो मई की गर्मी में हम अपने घरों में अश अश करने लगते हैं, हाय हाय करने लगते हैं। ऐ मेरी कौम के वो जवानों जो मस्जिदों को वीरान कर चुके हो, नमाज जुमा के लिए भी खुतबे के लिए जाते हो, 2 रकात पढ़ करके ऐसे भाग के निकल आते हो जैसे जेल से छुटने पर कैदी भागते हैं। स्कूल की छुट्टी होने पर स्कूल के बच्चे भागते हैं। कभी सोचा फिल्मों में 3-3 घंटे बैठते हो, मैदाने महशर में कैसे खड़े रहोगे? वो पिघला देने वाला सूरज आज अल्लाहु अकबर मई की हरारत, अप्रैल और मई की हरारत में हम हाय हाय करने लगते हैं। उस दिन क्या होगा जब सूरज सर पे होगा? यहाँ नेक और बद का भी कोई मामला ही नहीं है, मुत्तकी और पापी का कोई मामला ही नहीं है। मैदान महशर के अंदर सूरज सरों पर होगा उन लोगों के जिन लोगों को अल्लाह उनके सरों पे सूरज रखना चाहेगा, और वही निजात पाएंगे जो अर्श के साए में रहेंगे। कौन
معذرت کے ساتھ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ممبر پہ بیٹھے ہوئے لوگ عرش کا سایہ پا جائیں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ زمین پہ بیٹھے ہوئے لوگ عرش کا سایہ پا جائیں، یہ تو اس کی مرضی پر ہوگا، وہ کس کو عرش کا سایہ عطا کرے گا یہ تو اس کی اپنی مرضی پر ہوگا، وہ کس کو سورج سے بچائے گا۔ لیکن ہمیں بھی تو کوشش کرنا چاہیے، دنیا دارالعمل ہے۔ آئیے میں جلدی جلدی اپنی بات پوری کروں میرے بھائیوں، اتنا ہی نہیں، میرے اور تمہارے آقا مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں سورج سروں پر ہوگا اور انسان کے پسینے کی کیفیت یہ ہوگی، چوتھے آسمان پر ہے تو مئی میں اور اپریل میں کتنا پسینہ نکلتا ہے، جب سورج سر پہ ہوگا تو کتنا پسینہ نکلے گا، عمل کے اعتبار سے کس کا پسینہ ٹخنوں تک ہوگا، کسی کا پسینہ گھٹنوں تک ہوگا، کسی کا پسینہ کمر تک ہوگا، کوئی پسینہ کندھے تک ہوگا، کسی کے منہ تک پسینہ پہنچے گا اور کوئی پسینے میں ڈبکیاں لے رہا ہوگا، اور اس پسینے کی خصوصیت یہ ہوگی جس کا پسینہ ہوگا اسی کے ساتھ ہوگا، وہ جہاں جہاں جائے گا پسینہ اس کے ساتھ ساتھ جائے گا، بازو والے کو پسینہ ٹچ نہیں کرے گا، یہ میرے اللہ کی قدرت ہے۔ سروں میں بھیجے کھولتے ہوں گے، ناک سے بہتے ہوں گے، یہ کیفیت ہوگی۔ ام المومنین سیدہ کائنات سیدہ عائشہ صدیقہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قیامت میں لوگ ننگے اٹھیں گے تو کیا بے حیائی نہیں ہوگی، یعنی لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کر شرمائیں گے نہیں؟ آقا فرماتے ہیں عائشہ قیامت کے دن لوگوں کی کیفیت یہ ہوگی، لوگ اپنے آپ کو دیکھنے کی فرصت نہیں پائیں گے، کسی اور کو کیا دیکھیں گے۔ قرآن اس دن کے لیے کہتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، جتنے تمہارے کٹر اور پکے دوست ہیں وہ سب تمہارے دشمن ہو جائیں گے۔ قرآن کہہ رہا ہے سب دشمن ہو جائیں گے، کوئی دوست کام نہیں آئے گا۔ فرشتوں کی شان اس دن قرآن بیان کرتا ہے یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا یتکلمون الا من اذن، اس دن جبریل جیسا فرشتہ اور سارے فرشتے اللہ کی ہیبت سے تھر تھر کانپ رہے ہوں گے، جبریل بھی اللہ کی بارگاہ میں کلام کرنے کی جرات نہ کر سکیں گے، فرشتے بھی کلام کرنے کی جرات نہ کر سکیں گے، اللہ اکبر، سب ہیبت سے کانپیں گے۔ اس دن کے لیے آج کا جوان جو پاک بھی نہیں رہتا، کھڑے ہو کے پیشاب کرتا ہے، 5 کلمے بھی اس کو یاد نہیں ہے، وہ کہتا ہے جو ہوگا دیکھا جائے گا، قیامت میں جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ میرے بھائیوں کیا دیکھو گے؟ آؤ تھوڑی دیر کے لیے ذرا میدان محشر کا نقشہ اور میدان محشر کی تیاری کرنے والوں کا، اسی لیے تو جن لوگوں نے اس حقیقت کو جانا، اس حقیقت کو مانا، اس حقیقت کو پہچانا، ان کی کیفیت کیا تھی آپ کو بتاؤں۔ آج ہم قیامت میدان محشر کی کوئی تیاری نہیں کر رہے ہیں، آخرت کے دن کی کوئی تیاری نہیں کر رہے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہونے کی تیاری نہیں کر رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، جو دولت محشر میں نہیں جانے والی، جو دولت قبر میں نہیں جانے والی، اس دولت کے لیے کمانے کے لیے کوئی دلی تک جا رہا ہے، کوئی بمبئی تک جا رہا ہے، کوئی کلکتہ تک جا رہا ہے، کوئی امریکہ، لندن اور سعودی تک جا رہا ہے۔ میرے بھائی، جو دولت میں میدان محشر میں کام نہیں آنا، اس کو کمانے کے لیے 7 سمندروں کا فاصلہ طے کر رہے ہو، اور جس نیکی نے محشر میں کام آنا ہے اس کو کمانے کے لیے بستر چھوڑ کے محلے کی مسجد میں بھی نہیں جا رہے ہو، کتنے افسوس کی بات ہے، کتنے افسوس کی بات ہے۔ سوچو، ہم یہ نہیں کہتے نہ کماؤ، بالکل کماؤ، بالکل کھاؤ، بالکل موج مستیاں بھی کرو، انجوائے بھی کرو، لیکن حرام کام مت کرو، اللہ کو ناراض مت کرو، رب تبارک و تعالیٰ کے غضب کو چیلنج مت کرو۔ آج یہ آپ کو بتاؤں، جنت اتنی سستی نہیں ہے جتنی سمجھ رکھا ہے، میدان محشر اتنا آسان نہیں ہے جتنا سمجھ رکھا ہے۔ اللہ اکبر، آپ کو بتاؤں، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو کر کے کہتے ہیں کاش میں کسی مومن کے سینے کا ایک بال ہوتا۔ اللہ، کون کہہ رہا ہے؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ہم سنیوں کے عقیدے میں جیسے جنت کا ہونا یقینی ہے، ویسے صدیق اکبر کا جنتی ہونا یقینی ہے۔ اللہ اکبر، نعرہ
सिद्दीक़ अकबर कह रहे हैं, सिद्दीक़ अकबर कह रहे हैं, जरा गौर कीजिए, महसूस कीजिए, नारे पे मत जाइएगा, अभी थोड़ा महसूस कीजिए, वक्त भी बचा लें, मेरे पास बस 40 जो है वो 20 से 25 मिनट का टाइम रह गया है, मैं बात जल्दी जल्दी समेट रहा हूँ, थोड़ी देर के लिए जरा गौर कर लें। कौन सिद्दीक़ अकबर? अल्लाह अकबर, जिसके लिए कुरान में आयत आ रही है, वला सौफा यरदा। कौन सिद्दीक़ अकबर? जिसके लिए अब्का कहा जा रहा है। कौन सिद्दीक़ अकबर? हुजूर अपनी बीमारी की हालत में अपने मुसल्ले पर सिद्दीक़ अकबर को खड़ा कर रहे हैं। कौन सिद्दीक़ अकबर? वो सिद्दीक़ अकबर, अल्लाह अकबर, जिसकी अल्लाह अकबर शान में कुरान की आयत यूं नाज़िल होती है, हर सहाबी का जो है वो सहाबी होना किसी ताबई ने बताया, किसी सहाबी ने बताया, अल्लाह अकबर, किसी मुहक्किक ने बताया, अबू बकर सिद्दीक वो सहाबी है जिसकी सहाबियत का ऐलान अल्लाह का कुरान कर रहा है, जिसकी सहाबियत का ऐलान इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, अल्लाह अकबर, जब उन्होंने अपने साहिब से कहा, अल्लाह अकबर, जिसको सहाबी कुरान कहता है, अल्लाह अकबर, वो सिद्दीक़ अकबर की बात सुनो। और फिर उनको जन्नत की बशारत हुजूर ने दी, जन्नत की बशारत अल्लाह ने दी। वो सिद्दीक़ अकबर कह रहे हैं, महशर क्या है जरा गौर कर लो, हम ना वाकिफ है, ना बलद है, गाफिल है, गफलत में डूबे हैं, दुनिया की मोहब्बत में डूबकर आखिरत को भूल चुके हैं। सिद्दीक़ अकबर कहते हैं, काश मैं किसी मोमिन के सीने का एक बाल होता ताकि क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में हिसाब से बच जाता। अल्लाह, हिसाब ये है अल्लाह की बारगाह का। ये वो लोग हैं जिनको अल्लाह की मारिफत नसीब थी, ये वो लोग हैं जिनको रसूलुल्लाह की मारिफत नसीब थी। आपसे पूछता हूँ, ये तो सिद्दीक है और सिद्दीक की बेटी सिद्दीका, कायनात में कोई औरत ऐसी नहीं जिसके बिस्तर पे कुरान आया हो सिवाय सिद्दीका बिन्ते सिद्दीक के। एक ही खातून है जिसके बिस्तर पे कुरान आया और वो उम्मुल मोमिनीन सैयदा तैयबा ताहिरा आयशा सिद्दीका की जात है जिसके बिस्तर पे कुरान आता हो। लेकिन हजरत कासिम इब्ने मोहम्मद इब्ने अबू बकर सिद्दीक के पोते और सैयदा आयशा सिद्दीका के भतीजे हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर के बेटे, वो कहते हैं कि मेरी फुप्पी थी उम्मुल मोमिनीन, रिश्ते में फुप्पू लगती थी, मेरी फुप्पू थी उम्मुल मोमिनीन। मैं रोजाना सुबह के वक्त सोचता था कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम को तो मैंने बहुत नहीं देखा, उम्मुल मोमिनीन मेरी फुप्पी है, उनकी ज़ियारत करके बाजार जाऊं, उनकी ज़ियारत करके दिन का आगाज करूं। तो कहते हैं कि मैं चाश्त के वक्त उनके घर जाता था, लेकिन मैं देखता था कि वो चाश्त की नमाज पढ़ती थी और हालत नमाज में एक ही आयत की तकरार करती थी जिसका ताल्लुक मैदान महशर से है, जिसका ताल्लुक क़यामत से है, जिसका ताल्लुक मैदान हश्र से है। और इतना रोती थी, इतना रोती थी, मैं सोचता था पीछे खड़े खड़े मैं जवान था और वो बुढ़ापे की तरफ जा चुकी थी, बूढ़ी हो गई थी वो, लेकिन वो खड़े खड़े आयत पढ़ते पढ़ते रोते रोते नहीं थकती थी, उनकी हिचकियां बन जाती थी। मैं खड़ा रहता खड़ा रहता खड़ा रहता, हत्ता कि मैं थक जाता, फिर मैं बाजार चला जाता, बाजार में अपने काम करके निपट कर आता, फिर भी उम्मुल मोमिनीन रोती नजर आती। और जब रोते रोते दुपट्टे से आंसू पोंछती थी तो वो वक्त आता उनका दुपट्टा इतना भीग जाता था जैसे दुपट्टा धोने के बाद पानी को लोग निचोड़ते हैं, उम्मुल मोमिनीन के आंसुओं को ऐसे निचोड़ा जाता और उम्मुल मोमिनीन कहा करती थी, काश मैं पैदा न होती। ये उम्मुल मोमिनीन कह रही है जिसके बिस्तर पे कुरान नाज़िल हो रहा है, वो उम्मुल मोमिनीन फरमा रही है, ख़वातीन की खास तवज्जो, अल्लाह अकबर, मेरी बहनों, गेम खेलते खेलते खाना बनाने वाली मेरी बहनों, फेसबुक पर अपना वक्त ज़ाय करने वाली मेरी बहनों, ब्यूटी पार्लर तक गैर मर्दों के पास जाकर
چہرہ بنانے والی میری بہنوں، میک اپ کے نام پر کافروں کی مانڈی پر ہاتھ رکھ کر مہندی لگانے والیوں میری بہنوں، ذرا تصور تو کرو، ام المومنین وہ ہے جس کے لیے فرمایا گیا کہ دنیا میں بھی رسول اللہ کی بیوی ہے اور جنت میں بھی رسول اللہ کی بیوی ہے۔ اب آپ مجھے بتاؤ، جس کو کہہ دیا گیا کہ جنت میں بھی حضور کی بیوی ہے تو وہ جائے گی کہاں؟ ان کا ٹھکانہ تو یقیناً جنت ہے۔ اللہ اکبر! لیکن اس کے باوجود بھی ام المومنین کا خوف دیکھے، جن کے رتبے ہیں سوا، ان کو سوا مشکل ہے، ان کی خشیت دیکھیں، کہتی ہے کاش میں پیدا نہ ہوتی، اور اگر پیدا ہوئی تو بچپن میں مر جاتی، مر کر بھولی بسری ہو جاتی، تاکہ قیامت میں اللہ کو مجھے جواب نہ دینا پڑتا، اللہ کو مجھے حساب نہ دینا پڑتا۔ ارے جس کا سردار شوہر شافعی یوم النشور ہے، جس کے شوہر کی شان یہ ہے، ایک میں کیا، میرے عصیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے سولاک کو کافی ہے اشارہ تیرا۔ اللہ اکبر! دل بس خوف سے پتا سا اڑا جاتا ہے، واللہ ہلکا صحیح بھاری ہے بھروسہ تیرا۔ وہ کہتی ہے پیدا نہ ہوتی، پیدا ہوئی تھی تو بچپنے میں مر جاتی، پھولی بسری ہو جاتی، محشر میں جواب نہ دینا پڑتا۔ ہمیں بھی کوئی فکر ہے محشر کی، ہمیں بھی کوئی اللہ کو جواب دینے کی فکر ہے۔ اللہ اکبر! بہنوں کا حصہ دبا لینے والوں، کوئی فکر ہے اللہ کو جواب دینے کی؟ بھائیوں کا حق ادا نہ کرنے والوں، ماں باپ کو گلی گلی پھرانے والوں، آج بیٹے کہتے ہیں تیری ماں ہے تو لے جا، تیری ماں ہے تو لے جا۔ جو ماں کا حق ادا نہ کرے وہ محشر میں کیا منہ لے کر جائے گا؟ نشہ کرنے والوں، حدیث پاک میں آیا ہے جس نے نشہ کیا ہوگا قیامت کے دن یا تو سور کی شکل میں آئے گا یا تو بندر کی شکل میں آئے گا۔ جس نے 1 انچ کسی کی زمین پہ قبضہ کیا ہوگا، نیچے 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 تحت الثری تک اتنی زمین کاٹ کر اس کے گلے میں توق بنا کے ڈال دی جائے گی۔ کبھی 50 کلو کے پھول کو گلے میں لٹکا کر دیکھنا، جب 50 کلو کے پھول گھنٹہ بھر گلے میں لٹکا کر کے بیٹھ نہیں سکتے تو جتنی تحت الثری تک زمین ہے، جتنی قبضہ کی تھی اتنی تحت الثری تک زمین کاٹ کے گلے میں لٹکائی جائے گی۔ کب تک؟ جب تک لوگوں کا حساب کتاب نہ ہو جائے۔ آج دادا گیری چل رہی ہے، لوگ اپنی طاقت کا مس یوز کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر! یاد رکھنا محشر اتنا آسان نہیں۔ آخری بات ایک روایت میں سمیٹ کر بات پوری کر دوں۔ لوگ سمجھتے ہیں ارے اللہ بخشنے والا ہے، مولانا اتنا مت ڈرا۔ یہ مولانا لوگ تو بہت ڈراتے ہیں۔ یاد رکھنا مولانا کو پتا ہے حدیث کیا ہے، اسی لیے میں کہتا ہوں شاعری کی دنیا الگ ہے، حقیقت کی دنیا الگ ہے۔ شاعری کی دنیا الگ ہے، حدیث کی دنیا الگ ہے۔ یہ کہنا بہت آسان ہے، ایسا ہو جائے گا اور ویسا ہو جائے گا۔ کیا ہوگا سنیے، حدیث میں سنیے۔ میں جو شاعری میں اس کا منکر نہیں ہوں، لیکن وہ کسی الگ لوگوں کے لیے، وہ میرے آپ کے لیے نہیں ہے۔ لیکن سنے، بات پوری کر رہا ہوں۔ جو جتنا اللہ سے ڈرے گا اس کا اتنا کام بنے گا، جو جتنی محنت کرے گا، عمل کرے گا اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اتنا اس کا کام بنے گا۔ آج اپنے اعمال دیکھو، احوال دیکھو، ہم تو کچھ بھی نہیں، ہمیں دین کا بھی کچھ پتہ نہیں، کوئی ٹھکانہ نہیں، کلمے بھی یاد نہیں، درود بھی یاد نہیں، نماز بھی صحیح نہیں پڑھ پاتے۔ وہ لوگ جنہوں نے قرآن اترتے دیکھا، جن کی شان میں قرآن کی آیتیں نازل ہوئی، ایک ہستی کو پیش کر دوں اور بات پوری کروں۔ وہ ذات ہے جانشین رسول، جانشین دوم، خلیفہ دوم، امیر المومنین سیدی عمر ابن خطاب رضی اللہ تبارک و تعالی۔ پہلے سن لیں، حضرت عمر ابن خطاب کوئی معمولی ہستی تو نہیں نا، آپ جانتے ہیں جن کی رائے کی تائید میں قرآن کی کم و بیش 22 آیتیں نازل ہوئی ہے، یہ فاروق اعظم ہے۔ یہ فاروق اعظم اللہ کے ڈر سے اتنا روتے تھے، اتنا روتے تھے کہ روتے روتے چہرے پر آنسوؤں کا نشان پڑ گیا تھا۔ کتنا روئے ہوں گے سوچو، میدان محشر کو یاد کر کے اتنا روئے، اتنا آنسو بہایا کہ چہرے پہ آنسوؤں کا نشان پڑ گیا۔ کتنا رویا ہوگا؟ ایک تو آنسو سے 2-4 دن رونے سے نہیں، پانی کا نشان اس مقام پر پڑتا ہے جہاں مسلسل پانی بہتا ہے۔ ایک سوال آپ سے کرتا ہوں، کیا کبھی ہمیں بھی میدان محشر کو یاد کر کے رونا آیا ہے؟
ہم نے غزل سن کر کے تو ہم روئے ہیں، گانا سن کر بھی ہم کبھی روئے ہیں، بلکہ فلم میں ہیرو ہیروئن کی جدائی کے مناظر کو دیکھ کر بھی ہم روئے ہیں، دوستوں کی جدائی پر بھی روئے ہیں، کسی کی میت پر بھی روئے ہیں، حتیٰ کہ کبھی موبائل کے گم ہونے پر بھی روئے ہیں، ہم کبھی پیسے گم ہونے پر جیب کے کٹنے پر بھی روئے ہیں۔ کیا کبھی اس لیے بھی رونا آیا کہ میں اللہ کو جواب کیا دوں گا؟ اللہ مجھ سے پوچھے گا میں جواب کیا دوں گا؟ قرآن کہتا ہے اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن يُتْرَكَ سُدًى، کیا انسان یہ تصور کرتا ہے اللہ اس سے حساب نہیں لے گا؟ اللہ حساب نہیں لے گا، حساب اور ضرور لے گا، جس سے چاہے گا حساب لے گا، اور کتنا لے گا؟ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، ذرے برابر نیکی کی ہوگی اللہ دکھائے گا، دکھائے گا، ذرے برابر برائی کو دکھائے، قرآن کہتا ہے یرا، دکھائے گا۔ دکھانے کا مطلب سمجھا؟ جب دیکھیں گے اس کیفیت کو تو تب جانیں گے، لیکن مجھے جو سمجھ میں آتی ہے میں آپ کو تھوڑی سی کوشش کرتا ہوں، حتمی بات نہیں ہے، صرف میں اشارہ دے رہا ہوں کہ دکھانے کا کیا اثر پڑتا ہے۔ حضرت